السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل قیامت کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ کس طرح سعد کی بہن کی شادی ہوتی ہے اور سعد رشتہ لے کر سمرہ کے گھر آتا ہے اور راشد بھی سمرہ کے لیے رشتہ لینے کے لیے اس کے گھر آتا ہے، لیکن کس کے ساتھ کرے گی شادی سمرہ؟ یہ سب دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے. تو ناظرین ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. ہوتا کچھ یوں ہے کہ سعد کی بہن کی شادی بہت دھوم دھام اور بہت ہنسی خوشی سے ہو جاتی ہے. اس کے بعد سعد اپنی بہن کے برات والے دن سمرہ سے کہتا ہے کہ میری بات سنو، میں تمہارے گھر رشتہ لینے کے لیے آؤں گا. یہ سن کر سمرہ مسکرانے لگتی ہے. اس کے بعد سعد سمرہ کے گھر رشتہ لے کر جاتا ہے. وہ سمرہ کی امی سے کہتا ہے کہ میں سمرہ کو پسند کرتا ہوں اور اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں. اس پر سمرہ کی امی سمرہ کو بلاتی ہے اور اس سے کہتی ہے کہ کیا تمہیں سعد پسند ہے؟ اس پر سمرہ ہاں کہتی ہے. اس کے بعد ناظرین سمرہ کے والد راشد کے والد کے پاس بیٹھا ہوا تھا. وہ سمرہ کے رشتے کی خوشی میں راشد کے والد کو مٹھائی کھلاتا ہے. اس پر راشد کا باپ غصہ ہو جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ تم سوچ بھی کیسے سکتے ہو کہ سمرہ کا رشتہ میرے بیٹے کے علاوہ کسی اور گھر کرو گے. وہ صرف میری ہی بہو ہے اور میرے بیٹے راشد کی بیوی بنے گی. اور کہتا ہے کہ تمہیں بہت جلد سمرہ کی شادی میرے بیٹے راشد سے کرنی ہوگی. تو ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے کہ سمرہ کا والد سمرہ کی شادی راشد سے کروا دے گا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے گا. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا.